انشاءاللہ العزیز بڑا خوبصورت جاندار اور شاندار خطاب ہونے والا ہے۔ میں ملتمس ہوں حضرت مولانا حافظ بنیامین عابد حفظہ اللہ تعالی سے کہ وہ مخصوص انداز میں ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا قاری بنیامین عابد حفظہ اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ ان کا آنا تھا کہ رحمت کے دریچے کھل گئے، ان کا آنا تھا کہ رحمت کے دریچے کھل گئے، ابر رحمت اس قدر برسا کہ چہرے دھل گئے۔ اللہ پاک جدوں بھی اپنے بندیاں تے کرم فرماندے نے تے اللہ دے کرم دیاں تین صورتاں ہوندیاں۔ کدی اللہ اپنے بندیاں تے رحمت کر دے نے، کدی اللہ اپنے بندیاں تے انعام کر دے نے، اور کدی اللہ اپنے بندیاں تے احسان کر دے۔ نبی کریم علیہ السلام دی محبت اور آپ دی عقیدت اندر ڈوب کے اگر کتاب اللہ دا مطالعہ کیتا جائے تو پتہ لگتا ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب نو رحمت بھی بنایا ہے، انعام بھی بنایا ہے تے احسان بھی بنایا ہے۔ آپ اللہ دی رحمت نے یہ دلیل کی ہے
वमा अरसलनाका इल्ला, बोलो थोड़ा जा उच्ची बोलो, सज्जे खब्बे वेखो को पासा नालों लथ तो नहीं गया, वेखो हाँ शायद लथ गया है, जे तो लथ गया है तो पूरी तकरीर च दोबारा नहीं बोलना, नहीं तो शायद दूजा भी लथ जाए, तो जे नहीं लथा तो फिर खुल के बोलो इंशाअल्लाह कुछ नहीं नालों लथन लगा। आप अल्लाह की रहमत हैं, दलील क्या है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आप अल्लाह दा इनाम ने, दलील क्या है, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। आप अल्लाह दा एहसान ने इहदी दलील की है, ਇਹਦੀ दलील कुरान पाक दी ਉਹੀ है ते ਜਿਹੜੀ ਐ ਹੁਣੇ ਹੀ मैं ਤੁਹਾਡੇ सामने इब्तिदाई खुतबे दे अंदर पढ़ी, ਉਹੀ आयत दोबारा सुन लो, ਉਹਦਾ तर्जमा इंशाअल्लाह बस इस इक्को आयत दा तर्जमा होएगा, ਇਹਦੀ कुछ तफसीर होएगी, कुछ शुरुआत होणगियां, उम्मीद है कुछ ना कुछ तिशनगी पूरी हो जाए। साउंड वाले भाईजान की गुजारिश है, साउंड बहुत अच्छा चल रहा है, कोई कमी नहीं, बस यदि इको डबलिंग इको डले जिन्हों साधे ने उतो वो बिल्कुल हल्की कर दियो, बिल्कुल हल्की, एवं माड़ी माड़ी मालूम होए, बस सादा आवाज़ हो जाए, वो समझ ज़्यादा आए। तुसी ज़रा तवज्जो कर लो, गौर कर लो, मेरी दुआ है कि मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीनाए पाक दे नादल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान करदा है, फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। फरमाया कायनात दे लोगो लक़द मन्नल्लाह, अलबत्ता ताकीक अल्लाह पाक ने एहसान फरमाया। हज़रात मोहतरम, एक नेमत हुंदी है, एक एहसान हुंदा है। नेमत और चीज़े, एहसान और चीज़े। नेमत छोटी हुंदी है, एहसान बड़ा हुंदा है। नेमत क्या है, एहसान क्या है, मैं तुहानू दोवां दा थोड़ा जा तारफ करवावां ताकि तुहानू अल्लाह दे नबी दी शान होर समझ अंदर आए। हज़रात मोहतरम, अखां अल्लाह पाक दी नेमत ने। जड़ियाँ अखां अल्लाह पाक ने मैनू अता कीतियां, अल्लाह पाक दी नेमत है। जड़ियाँ अखां अल्लाह ने तुहानू अता कीतियां, अल्लाह पाक दी बड़ी वड्डी नेमत है।
ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਪੁੱਛਣੀ ਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਅੱਖਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਨਬੀਨਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਅੱਖਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ। ਜੇ ਰੱਬ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਬਿਨਾਈ ਲੈ ਲਵੇ ਤੇ ਕੋਈ ਲੁਟਾ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਲੁਟਾ ਸਕਦਾ। ਇੱਕ ਝਟਕਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਝਟਕੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਦਰਤ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਅੱਖ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਾਣੀ, ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਕੇ ਆ ਜਾਵੇ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਢਾਣੀ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਮੇਲਾ, ਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਆ ਜਾਣ ਹਰ ਗੁਰ ਦਾ ਚੇਲਾ। ਫਿਰ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਵੇ ਅਕੇਲਾ ਅਕੇਲਾ, ਕਦੀ ਬਣ ਨਾ ਸਕੇਗਾ ਇੱਕ ਅੱਖ ਦਾ ਡੇਲਾ। ਜੇ ਨਕਲੀ ਡੇਲਾ ਕੋਈ ਬਣਾ ਵੀ ਦਵੇਗਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਪਵੇਗਾ। ਬਣਾਵਣ ਵਾਲਾ ਫਿਰ ਵੀ ਕੀਮਤ ਲਵੇਗਾ। ਜਿਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਮੁਫਤ ਵਿੱਚ ਅਤਾਇਆ, ਤੂੰ ਇਹਸਾਨ ਉਹਦੇ ਦਾ ਕੀ ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ। ਅੱਖ ਅੱਲਾ ਦੀ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਨਿਅਮਤ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਅੱਖਾਂ ਵਾਲੀ ਨਿਅਮਤ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। हज़रात ज़ी वकार, अख अल्लाह दी नियमत है ते रोशनी अल्लाह पाक दा एहसान है। एहसान है अल्लाह पाक दा। नियमत छोटी है, एहसान वड्डा है। किवें भला? अख वेखदी है कदों जदों रोशनी होवे, रोशनी ना होवे ते अख वेख सकदी? बोलो। ए सारियां लाइटां बुझा देने आओ, सारियां बत्तियां बंद कर देने आओ, रोशनी दे तमाम तर जरिए बंद कर देने आओ। एक जरा जिन्नी भी रोशनी अंदर ना आए। ए जिन्ने बंदे तुसी बैठे हो अखां वाले, जदों मुकम्मल रोशनी बंद कर दी जाएगी, दसोगा भला अखां तो नजर आएगा? अखां तो नजर नहीं आएगा। हालांकि अखां हैगियां ने लेकिन वेखदियां कोई नहीं। अखां सेहतमंद ने लेकिन वेखदियां क्यों नहीं? वजह की है? वजह ये कि नेमत है पर एहसान कोई नहीं। नेमत है एहसान कोई नहीं। अख अल्लाह दी नेमत है ते रोशनी अल्लाह पाक दा एहसान है। हज़रात ज़ी वकार, जिवें अल्लाह पाक ने इंसान दे चेहरे ते दो अखां लगाइयां, एवें अल्लाह पाक ने इंसान दे दिल दियां भी दो अखां बनाइयां। ए जड़ियां चेहरे ते अखां लगियां ने, इन्हां चों बंदा जो वेखदा है ओनू बसारत कहिंदे ने, ते जो बंदा दिल वालियां अखां नाल वेखदा है ओनू बसीरत कहिंदे ने। बसारत गलत हो सकती है, बसीरत गलत नहीं हो सकती। बसारत धोखा खा सकती है, बसीरत धोखा नहीं खा सकती। हज़रात ज़ी वकार, जड़ियां अखां मेरे तेरे चेहरे ते लगियां ने, इन्हां नूं भी रोशनी दी जरूरत है। जड़ियां अखां मेरे तुहाडे दिल विच लगियां ने, उन्हां नूं भी रोशनी दी जरूरत है। जड़ियां अखां मेरियां तुहाडियां जनाब चेहरे ते लगियां ने, इहदी रोशनी अल्लाह पाक ने सूरज नूं बनाया है। ते जड़ियां अखां मेरे तुहाडे दिल विच लगियां ने, ओदी रोशनी अल्लाह पाक ने कमली वाले नूं बनाया है। ए सूरज ने जहान चमकाया ते कमली वाले ने क़यामत तक आने वाले मोमना दे दिल चमका छड़े। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हज़रत अल्लामा इकबाल फरमाते ने, हुजूर आए तो सिर्रे आफरी नशपा गई दुनिया, अंधेरों से निकल कर रोशनी में आ गई दुनिया। बुझे चेहरों का जंग उतरा, सुते चेहरों पे
نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، تہاڈے وچ کی پینڈو بندے بھی آ کے بیٹھے نے، وہ کہن گے اسی پنڈوں آئے ہاں، اسی پنجابی جاننے ہاں، یہ شعر سانو اردو دے سنائی جاندا ہے۔ گھبراؤ نہ، ٹینشن نہ لو، بے غم ہو جاؤ، مینو پنجابی دے بھی آندے نے، او سارے جگ وچ ہوئی روشنائی تے مکے وچ چن چڑھیا۔ اچھی آکھو سبحان اللہ، اللہ اللہ، او سارے جگ وچ ہوئی روشنائی تے مکے وچ چن چڑھیا، مکے وچ ہل خوشبواں دے ہل گئے، مکے وچ ہل خوشبواں دے ہل گئے، شرک والے سبحان اللہ کہنا بھول گئے، یہ یار اللہ اللہ اللہ، مکے وچ ہل خوشبواں دے ہل گئے، مکے وچ ہل خوشبواں دے ہل گئے، اللہ دیاں رحمتاں دے دروازے کھل گئے، اللہ دیاں رحمتاں دے دروازے کھل گئے، ہے جے رحمت، ہے جے رحمت رم جم لائی تے مکے وچ چن چڑھیا۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، توجہ کرنا دراؤ میری گھر تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینہ پاک تے نازلن والا قرآن سنیے۔ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، فرمایا اللہ قد من اللہ، اللہ پاک نے احسان کیتا۔ ہن احسان دا معنی تانوں پتہ لگ گیا ہے، ہن اگے چلیے اللہ کنہاں تے کیتا؟ فرمایا اللہ قد من اللہ علی المؤمنین، علی المؤمنین، اللہ پاک فرماتے نے میں احسان کیتا کنہاں اتے؟ بولو بولو کنہاں اتے؟ مومنہ اتے اللہ پاک دا کرم ہویا، مومنہ اتے اللہ پاک دی رحمت ہوئی، مومنہ اتے اللہ پاک دا انعام ہویا، مومنہ اتے اللہ پاک دا احسان ہویا، مومنہ اتے جنت اندر جان گے، مومن جان گے، عمال قبول ہون گے، مومنہ دے ہون گے، نمازاں قبول ہون گیاں، مومنہ دیاں ہون گیاں، حج عمرے قبول ہون گے، مومنہ دے ہون گے۔ جیڑا بندہ مومن نہیں او دا کوئی عمل اللہ دے ہاں قبول نہیں۔ اس جواب دے فرمایا اللہ قد من اللہ علی المؤمنین، لہذا پتہ لگا اللہ پاک دا احسان کملی والے نے، لیکن اس احسان تو اس انعام تو مستفید ہونا ہے تے صرف مومنہ نے ہونا ہے، فائدہ لبنا ہے صرف مومنہ نو لبنا ہے، لہذا مومن لبنے بڑے ضروری نے، مومنہ دا پتہ کرنا بڑا ضروری ہے تاکہ چھیتی چھیتی آپاں بھی مومن بن جائیے۔ لہذا میں تو
तुहानू मोमन लभावां। मोमन किनू कहिंदे ने? मोमन लभण वास्ते आपां नू इमाम दा डेफिनेशन समझना पैगा। ईमान किनू कहिंदे ने? जिहदे कोल ईमान होवे ओ मोमन हुंदा है। लिहाजा पहले ईमान लभीए। ईमान किनू कहिंदे ने? इमाम दा दूसरा मफहूम यकीन है। यकीन किनू कहिंदे ने? यकीन नू कहिंदे ने मैं तकरीर करदा पिया, मैं तुहाडे अल वेखदा पिया, तुसीं मेरे वल वेखदे पए हो ते मैं आखां बाहर बड़ी तेज बारिश लद पई है, इतों तुहाडे चुक बंदा छेती छेती उठदा है, बाहर चला जांदा है, इंज जाके बारिश थल्ले हथ करदा है, ओहदे हथ उत्ते बारिश दे कतरात गिरदे ने, वापस आंदा है, आके कहंदा मौलाना मैनू यकीन हो गया है, वाकई बाहर बड़ी तेज बारिश हुंदी पई है। इनू यकीन नहीं कहिंदे, इनू यकीन नहीं कहिंदे, इनू तस्दीक कहिंदे ने। तस्दीक फिर यकीन किनू कहिंदे ने? ईमान किनू कहिंदे ने? मैं तकरीर करदा पिया, मैं तुहाडे अल वेखदा पिया, तुसीं मेरे वल वेखदे पए हो। मैं आखां बाहर बड़ी तेज बारिश लद पई है, इत्थों को बंदा उठ के बाहर जावे भी कोई ना हो, पिछे मुड़ के वेखे भी कोई ना हो। हर बंदा इत्थे बैठियां बैठियां कह देवे मौलाना तुसीं कह दिता सानू यकीन आ गया, वाकई बार बारिश हुंदी पई है। इनू यकीन कहिंदे ने, इनू ईमान कहिंदे ने। जन्नत मैं भी नहीं देखी, जन्नत तुसी भी नहीं देखी, लेकिन दसो खा जन्नत है कि कोई ना? जन्नत है। क्यों? नबी पाक ने कह दिता सानू यकीन आ गया। जहन्नम मैं भी नहीं देखी, जहन्नम तुसी भी नहीं देखी, लेकिन बोल के दसना है जहन्नम है कि कोई ना? जहन्नम है। क्यों? नबी पाक ने कह दिता सानू यकीन आ गया। फरिश्ते मैं भी नहीं देखे, फरिश्ते तुसी भी नहीं देखे, लेकिन फरिश्ते है ने कि कोई ना? फरिश्ते है। क्यों? नबी पाक ने कह दिता सानू यकीन आ गया। हजरात दी वकार ईमान दा नाम है, यकीन दा नाम है। अल्लाह दे नबी दी जुबान चो गल निकल जावे, गल हक के, गल पक के, गल ला रहबे, गल ला शक के। जमाना गलत हो सकता है, कानून गलत हो सकता है, दस्तूर गलत हो सकता है, दिल गलत हो सकता है, अख गलत हो सकती है, दिमाग गलत हो सकता है, तफक्कुर गलत हो सकता है, तदब्बुर गलत हो सकता है, काजी गलत हो सकता है, जज गलत हो सकता है, वकील गलत हो सकता है, जमाने दे डोल गलत हो सकते ने, आसमान दड़ाम करके जमीन ते गिर सकता है, जमीन अंदर दराड़ा पै सकदियां ने, समुद्र अंदर अग्गा लग सकदियां ने, सूरज मुखालफ सिमत तो तुलू हो सकता है, रोज़े क़यामत कायम हो सकता है, पर मेरे नबी दी जुबान जो निकलिया होया जुमला गलत नहीं हो सकता। इनू ईमान कहंदे ने। इनू की कहंदे ने? बोलो। इनू ईमान कहंदे ने, ते जेदे कोल ए ईमान होवे ओनू की कहंदे ने? मोमन। लिहाजा पता लगा जेदे कोल इंज दा होर नहीं चाहिदा, नकल नहीं चाहिदी, दो नंबर नहीं चाहिदा, चाइना दा माल नहीं चाहिदा, एक नंबर ईमान चाहिदा। इंज दा ईमान चाहिदा। यानी अल्लाह दे नबी गल करन ते गल सुनने वाला बंदा कहे आमन्ना वसदकना, सोनिया तुहाडा आर्डर आ गया, मैं गर्दन कटान नूं तैयार हाँ, फिर ईमान मिलेगा। ते जे बंदा अल्लाह दे नबी दी गल सुन के ते फिर तुर पवे अपने इमाम साहब दे कोल, इमाम साहब कोलों पुछण जावां, पहले अल्लाह दे नबी दी हदीस सुने, ते फिर अपने मस्जिद दे इमाम साहब ते मुफ्ती साहब नूं पुछण तुर जावे, इमाम साहब नूं पुछण जावां, मुफ्ती साहब नूं पुछण जावां, पहले अल्लाह दे नबी दी हदीस पढ़े या सुने, ते फिर जनाब चला जावे साइंसदानां दे कोल, साइंसदानां कोलों पुछण जावां, पहले अल्लाह दे पैगंबर दी हदीस सुने, ते फिर नुक्कर च बैठ के अकल नाल सोचण लग जावे। हजरात जी वकार ईमान नहीं। अगर बंदा हदीस सुन के अपने इमाम तो पूछ के हदीस नूं मन्ने, फिर हदीस नूं नहीं मन्निया, फिर ते इमाम नूं मन्निया, बंदा हदीस सुन के अपने मस्जिद दे मौलवी साहब नूं पुछण तुर जाए, फिर मन्ने, फिर हदीस ना मन्ने,
منی پھر تے مسجد دے مولوی صاحب نو منیا بندہ حدیث سنے تے سن کے جناب سائنسدان کول چلا جائے او آکھے تے پھر مننے پھر حدیث نو تے نہ منیا پھر تے سائنسدان نو منیا بندہ نبی پاک دی حدیث سنے سن کے تے پھر عقل دے دوڑے دڑان لگ جائے تے پھر مننے پھر حدیث نو نہ منیا پھر تے عقل نو منیا نا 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 انج دے 2 نمبر بندے نہیں چاہی دے انج دے دودھ پینے مجنون نہیں چاہی دے انج دے فصلی بٹیرے نہیں چاہی دے جڑے پیغمبر دی حدیث نو سامنے رکھ کے آکھن اگرچہ مگرچہ چونکہ چنانچہ ادھر کی ادھر کی یہ ہے وہ ہے فلاں ہے نا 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 ایمان دا نام نہیں ہے ایمان دا نام ہے سونیا تسی بولی جاؤ گے میں عمل کیتی جاواں گا تسی اشارہ کیتی جاؤ گے میں گردن کٹائی جاواں گا جتھے بٹھاؤ میں بیٹھ جاواں جتھے لگاؤ میں لگ جاواں جتھوں اٹھاؤ میں اٹھ جاواں جتھے چلاؤ میں چل جاواں محبوبہ سونیا جدو تواڈی تلی تے تلی رکھ کے کلمہ پڑھ کے تانوں اگے لا جو لے آئے ہن زندگی کٹ تے سکدی ہے گردن تے کٹ سکدی ہے پر تواڈی حدیث اگے نہ ہو سکدی اینو کی کہندے نے ایمان بولو ایمان تے جے دے کول اے ہووے اونوں کی کہندے نے مومن ہن لبو مومن ہن لبو مومن اللہ جاندہ اے امام دا معنی سامنے رکھ کے تے ایک پاسو شروع ہو جو کراچی تو ٹرو تے ادھر تائیں جاؤ تے انج دا مومن لبو بڑے تھوڑے لبنے دے لبن کے کئی انج دے بھی لبن کے صدقے جاتا ہوں میں صدقے جاواں میں قربان جاواں تے جدو رفع الیدین دی حدیث منن دی واری آوے میں ملتان جاواں آپ کو ملیں گے ایسے بھی ملیں گے جب اللہ کے پیغمبر کا نام آئے تو جھوم جاتے ہیں جب فاتحہ خلف الامام کی حدیث آئے تو گھوم جاتے ہیں ہمیں مومن چاہیے یہ میرا فیصلہ نہیں ہے رب کے قرآن کا فیصلہ ہے جو مومن نہیں ہوگا اسے اللہ کے پیغمبر کے احسان اور انعام کو کچھ نہیں ملے گا اسے ملے گا جو مومن ہوگا قرآن کہہ رہا فرمایا لقد من اللہ علی پڑھو ہاں یار کتنا سونا لگ رہا ہے اللہ دی قسمیں مومنہ دے منہ سونا لگ رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین علی المؤمنین اللہ پاک فرماتے نے سیسان کیتا کنہ اتے بولو مومنہ اتے لہذا تو انہوں نے امام دا ڈیفینیشن بھی سمجھ اندر آ گیا اور تو انہوں پتہ بھی لگ گیا کہ مومن کہندے کنوں نے لہذا جو تو بعد پلے کھانا کھایا جے کئی بندے فلیکساں تے مومن لکھی پھر دینے اپنے آپنوں کئی بندے بینران تے لکھی پھر دینے اپنے آپنوں کئی بندے سپیکران چلان کر دے پھر دینے مومنین حضرات دا اس وقت دے تھوڑی جی آنکھ کھلی رکھے آجے نقلی مال نہیں لینا حضرات تیزی وقار چینہ دا ٹوٹا نہیں چکنا حضرات تیزی وقار پتہ رکھنا ہے یہ پتہ کرنا ہے کہ بندہ مومن کیڑا ہے اللہ اللہ میں قرآن بھی کو گلہ جو گل ہوئی نبی پاک دی حدیث سن کے کہنا جی نہیں میرا سائنسدان نہیں ماندا میری عقل نہیں مانتی ایک ہی گل ہوئی بھائی ایک ہی گل ہوئی اور جدو کملی والے نو لڑ پھڑا دیتا پھر عقلاں کا دیاں بھائی پھر عقلاں نہیں پھر شکلاں نہیں پھر کچھ بھی نہیں پھر دلیل بھی کملی والا عقل بھی کملی والا قانون بھی کملی والا برہان بھی کملی والا جج بھی کملی والا لیڈر بھی کملی والا قائد بھی کملی والا صدر بھی کملی والا جدو ہاتھ رکھ جو دیتا سونے تھے اے تا کوئی چاساڑی گل نہیں نا اے تا کوئی لطف والی گل نہ ہوئی کہ کلمہ نبی پاک دا پڑھنا ہے پوچھنا کسی اور نو ہے اللہ دے نبی دی حدیث سے اعتراضات کرنے نے پیغمبر دی حدیث پڑھ کو دے وچوں نکتہ چینیاں کڈنیاں نے پھر کلمہ قادا پڑھیا پائی جا کلمے دا تقاضا ہے بے کلمے دا تقاضا ہے بے جو سونا کہہ دے بے کلمے دا تقاضا بھلا کیے تقاضا کلمے دا
ओ मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल, जी आको सुभान अल्लाह। ओ मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल, मेरे मदनी दे मिठे। देखो ना, हालांकि तुहाडे शहर दे जम्मू मशहूर ने ते मिठा मूँह तुहाडा मैं पिया करान दिया। अल्लाह जानदा जदों दा मैं शरकपुर आन लगा किसी ने खवाया ही नहीं आया। कोई मेरे रंगा भी मजलूम हो सकता है। आज मिलन की आज मैं मांग के लैने। हो मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल, मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल। ओ देंदे कन्ना विच रस नू है गोल, देंदे कन्ना विच रस नू है गोल। सोना जदों बोले कुरान बन जांदा है, सोना जदों बोले कुरान बन जांदा है। जग लई दलील बुरहान बन जांदा है, और जग लई दलील बुरहान बन जांदा है। जग लई दलील बुरहान बन जांदा है। जाके रब दे कुरान नू तू खोल, जाके रब दे कुरान नू तू खोल। ओ मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना दरा। हज़रात तेजी वकार गौर कर दे जाना। खाल के कायनात दा कुरान सुनिए। फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना। अल्लाह पाक ने शान कीता किन्ना उते, बोलो मोमना उते, मोमना उते। इत्थों ताईं उम्मीद है तुहानू गल समझ आ गई होएगी। हुण थोड़ा जा अगे चलने आ। अल्लाह सोनिया किवें शान फरमाया, फरमाया इज़ बअसा फीहिम रसूला, इज़ बअसा फीहिम रसूला। फरमाया शान इंज कीता मोमना ते असीं इन्हां दे अंदर रसूल भेज दिता है। अल्लाह सोनिया रसूल किन्ना विच भेजिया है? फरमाया इन्हां विच भेजिया इंसानां विच। अल्लाह जिन्हां विचों आया है फरमाया कोई ना कोई ना कोई ना अल्लाह नूरियां विचों आया है। फरमाया नहीं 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 नहीं। अल्लाह सोनिया रौले बड़े पै ने इत्थे ते 72 73 बने पै ने। यह रौला मुकना चाहिए है। अल्लाह फरमाते ने रौला पिया ही कोई नहीं ते मुकाना कादा। एवें धक्के नाल कोई पाई फिरे तो दी रौला ते रौला ते कोई धक्के ना पाई जावे तो दी मर्जी। वो बंदे ने बुढ़ी नाल घरे लड़ना होवे ना तू एवें ही लड़ पैंदा। कोई इरादा बने ना उहदा लड़न दा तू इस गल्लों भी लड़ पैंदा है नहीं। तू आटा गुनदी हिलदी कातों है। लड़ना जो होया एक बीबी ना लड़न की बड़ी आदत सी। वो सारा पिंड तंग सी। उन्हें फड़ फड़ा के ना ते नहर दे कंढे ते जबान दी इत्थे बैठी रह लड़ेगी दरिया। वो हुण उत्थे बैठी सी ते एक डड डड जिहड़ा ना जिन्हों मैंडक कहते हैं एक डड जनाब बाहर पानी के किनारे ते बैठा सी। मारी ना विच छाल ते आवाज़ आई डुबकी डुबकी ते कहंदी है तेरी माँ डुबकी, तेरा प्यो डुबकी, तेरी भैन डुबकी, तेरा खानदान डुबकी, तेरे दादके डुबकी, तेरे नानके डुबकी। जदों लड़ना जो होवे किसी बंदे, जदों रौला पाना जो होवे रौला हालां रौला हैगा। और बोलो रौला हैगा? रौला तो कोई नहीं। अल्लाह फरमाते ने इज़ बअसा फीहिम रसूलम मिन अनफुसिहिम। अल्लाह सोनिया रसूल भेजिया है। किन्ना विच भेजिया है? फरमाया तुहाडे विच भेजिया है। अल्लाह किन्ना विचों भेजिया है? नारियां विचों भेजिया। फरमाया ना ना नूरियां विचों भेजिया। फरमाया अल्लाह फिर किन्ना विचों? फरमाया मिन अनफुसिहिम। जिन्ना विच आया है उन्हां दे विचों आया है, यानी इंसाना विचों आया है। मेरे पैगंबर बशर ने, मेरे पैगंबर बोलो सारे बोलो मेरे नबी। आवाज़ थोड़ी गूंजनी चाहिए मस्जिद के अंदर। मेरे नबी की ने बोलो मेरे नबी बशर ने पर सैयदुल बशर ने। नबी बशर ने पर
میرے نبی بشر نے پر سید البشر نے کل کو بندہ دا مانا ہی نہ کردہ پھرے آخے کہہ گیا نبی پاک نو اپنے ورگا معاذ اللہ نبی پاک نو کہہ گیا اپنے جیسا معاذ اللہ کوئی نہ کیڑے پہ جانو دی زبان تے ایک لاکھ کیڑا پوے او دی زبان تے جڑا اللہ دے پیغمبر نو اپنے ورگا سمجھے تے اپنے ورگا آکھے او دے دل نو کیڑے پہ جان جڑا اللہ دے پیغمبر نو عام بندیاں دی طرح سمجھے اس بندے نو چوک اندر کھڑا کر کے گوڑیاں نال پن دینا چاہیے جڑا اللہ دے پیغمبر نو وڈے بھرا جنہ سمجھے معاذ اللہ حضرات دی وقار گل انج دی نہیں گل کیویں دی ہے آ میں تینوں گل سمجھاواں میرے نبی بشر نے پر سید البشر نے اے دا معنی یہ نہیں کہ میرے تیرے ورگے نے معاذ اللہ میرے نبی دا شان اچا میرے نبی دا مقام اچا میرے پیغمبر دی عظمت آلہ میرے پیغمبر دا مقام آلہ میرے پیغمبر دا آنا آلہ میرے پیغمبر دا جانا آلہ میرے پیغمبر دا رونا آلہ میرے پیغمبر دا مسکرانا آلہ میرے پیغمبر دی فجر آلہ میرے پیغمبر دی ظہر آلہ میرے پیغمبر دی مغرب آلہ میرے پیغمبر دی شان آلہ میرے پیغمبر دی تہجد آلہ میرے پیغمبر دے نوافل آلہ میرے پیغمبر دے فرائض آلہ میرے پیغمبر دی ترتیل آلہ میرے پیغمبر دا قیام آلہ میرے پیغمبر دا قعود آلہ میرے پیغمبر دا سجود آلہ میرے پیغمبر دے قول آلہ میرے پیغمبر دے فعل آلہ میرے پیغمبر دی اشارے آلہ میرے پیغمبر دی آنکھ آلہ میرے پیغمبر دا نک آلہ میرے پیغمبر دے کان مبارک آلہ میرے پیغمبر دی داڑھی مبارک آلہ میرے پیغمبر دے کندھے مبارک آلہ میرے پیغمبر دا سینہ آلہ میرے نبی دا پسینہ آلہ میرے نبی دا جسم آلہ میرے نبی دا وجود آلہ میرے پیغمبر دا لباس آلہ میرے پیغمبر دی کملی آلہ میرے پیغمبر دے یار آلہ میرے پیغمبر دی تلوار آلہ میرے پیغمبر دی للکار آلہ میرے پیغمبر دی یلغار آلہ میرے پیغمبر دی گفتار آلہ میرے پیغمبر دی دستار آلہ میرے پیغمبر دا رونا آلہ میرے پیغمبر دا مسکران آلہ میرے پیغمبر دی فجر آلہ میرے پیغمبر دا بدر آلہ میرے پیغمبر دا ہد آلہ میرے پیغمبر دا خندق آلہ میرے نبی دا تبوک آلہ میرے پیغمبر دا فتح مکہ آلہ میرے پیغمبر دا صلح حدیبیہ آلہ میرے پیغمبر دی ولادت آلہ میرے پیغمبر دا بچپن آلہ میرے پیغمبر دا لڑکپن آلہ میرے پیغمبر دی مکی زندگی آلہ میرے پیغمبر دی مدنی زندگی آلہ میرے پیغمبر دے سفر آلہ میرے پیغمبر دے حضر آلہ میرے پیغمبر دی لیل آلہ میرے پیغمبر دے نہار آلہ میرے پیغمبر دا معراج آلہ میرے پیغمبر دا اسراء آلہ میرے پیغمبر دا پہلے آسمان تے جانا آلہ دوجے تیجے تے جانا آلہ چوتھے پنجویں تے جانا آلہ چھویں ستویں تے جانا آلہ بیت المعمور تے جانا آلہ جنت اندر جانا اللہ دوزخ دا دیکھنا میرے پیغمبر دا اللہ سدرۃ المنتہا تے پہنچنا اللہ میرے پیغمبر دا واپس مکہ مکرمہ آ جانا اللہ میرے پیغمبر دا دودھ پینا اللہ میرے پیغمبر دا لیٹنا اللہ میرے پیغمبر دا کروٹ بدلنا اللہ میرے پیغمبر دا پلک اٹھانا اللہ میرے پیغمبر دا پلک جھکانا اللہ میرے پیغمبر دے لباں چوں نکلن والی گل اللہ تکلم اللہ میرے پیغمبر دا تبسم آلہ میرے پیغمبر دی گفتگو آلہ میرے پیغمبر دی تقریر آلہ میرے پیغمبر دا خطاب آلہ میرے پیغمبر دا جواب آلہ اللہ اللہ میں قربان جاواں او کائنات دے لوگو میرے نبی دا مکہ بھی آلہ میرے نبی دا مدینہ بھی آلہ میرے نبی بشر نہیں میرے نبی اچھی بولو میرے نبی بشر نے پر سید البشر نے پر سید البشر نے شکل میں اجمل عقل میں اکمل نطق میں فیصل خلق میں افضل جامع مجمل خطبہ احمد صلی اللہ
अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक का दुलारा नबियों में न्यारा आँखों का तारा दिल का सहारा रिश्तों में प्यारा रिश्ताए अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राह में कांटे जिसने बिछाए गाली दी पत्थर बरसाए उन पर छिड़की प्यार की शबनम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह में कुर्बान जामा तवज्जो करना खदरात तेजी वकार गौर कर दे जाना दरा फरमाया मिना अनफुसिहिम रसूल भेजिया है तुहाडे विच भेजिया है ते तुहाडे विचों यानी इंसानां विचों बशरां विचों भेजिया मेरे नबी बशर ने बोलो मेरे नबी बशर ने पर सैयदुल बशर ने कल को बंदा इदा माना है ना करदा फिरे अल्लाह दे नबी नू अपने वर्गा कह गया मादल्ला ना ना यारो ना ना अपने वर्गी गल ते है ही कोई नहीं। इधर मेरे अल वेखना मैं तुहानू दसना वा मेरी अकीदत नोट कर लै मेरी मुहब्बत नोट कर लै मेरा प्यार नोट करके लै जाए। मैं मिसाल दिया करना अज भी देवां बंदे दे जिस्म विचों कई चीज़ां जिहड़ियां खारज हुंदियां ने जिहड़ियां नापाक ते पलीत हुंदियां ने उन्हां चीज़ां तो नफरत करनी ते करनी भी चाहिदी है। लेकिन मेरे तुहाडे बदन विचों तो कुछ चीज़ां जिहड़ियां खारज हुंदियां ने जिहड़ियां नापाक ते पलीत नहीं हुंदियां लेकिन असीं फिर भी उन्हां तो नफरत करने वो कम से कम तीन चीज़ां ने। सब तो पहले नंबर ते मेरे तुहाडे मूँह विचों निकलण वाला थूक पलीत नहीं हुंदा नापाक नहीं हुंदा लेकिन हर बंदा नफरत करदा है। पानी विच इन्नी सारी तुक सुट दिओ कोई बंदा गर्दन कटाएगा पानी नहीं पीवेगा। दूसरे नंबर ते मेरे तुहाडे सर दाड़ी दे बाल पाक हुंदे ने पलीत नहीं हुंदे लेकिन हर बंदा नफरत करदा है। सालन विच वावा सारे वाल सुट दिओ किसी बंदे नूं आखो खाना खा लै सालन नाल गर्दन कटाएगा खाना नहीं खाएगा। तीसरे नंबर ते मेरे तुहाडे बदन विचों निकलण वाला पसीना पलीत नहीं हुंदा पाक हुंदा है लेकिन जनाब पसीने तो बंदा नफरत करदा है। किसी बंदे नूं वावा सारा पसीना आए ना ते बंदा छेती के ते उहनूं मिलदा ही कोई नहीं नफरत करदा है। शर्क पुरिया ये तीन चीज़ां ने मेरे तेरे जिस्म जो निकलने वाला थूक पाके मगर नफरत बाल सर दाड़ी दे पाक ने मगर नफरत पसीना जड़ा है पाक मगर नफरत पर जिस पैगंबर दा मैं ते तू कलमा पढ़िया है रब्बे कायनात ने उस नबी दियां तिन्ने चीज़ां कलियां पाक नहीं बनाइया बल्कि अल्लाह ने ना तिन्ना चीज़ां विच रहमत भी रखी है बरकत भी रखी है ते शफा भी रख छड़ी है। ये मेरा कीदा है मेरे तुहाडे पसीने च बदबू है कमली वाले दे पसीने च खुशबू है मेरे तुहाडे लुआब विच वबा है कमली वाले दे लुआब मुबारक विच शिफा ही शिफा है। हाय हाय अल्लाह वाला कहंदा है लब लगिया पीड़ा मुकियां ने जी आखो सुभान अल्लाह। वो जम्मू दियो तो भवें ना दियो सुभान अल्लाह तो आखो यार उची आखो ला ਇਹਦਾ मतलब भी ਤੁਹਾਡਾ जम्मू देने का कोई इरादा नहीं है। अज पक्के ने अज मम्मी लैके ही जाने ने अल्लाह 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 मैं प्यार नाल कह रहा तुसी ना भी दियो कोई गल नहीं मैं गुजारा कर लांगा। अल्लाह अल्लाह ओ लब लगिया मेरे नबी दा लब ओ लब लगिया पीड़ा मुकियां ने ओ जुड़ गईयां हड्डियां टुटियां ने ओ भुखा मुकियां ने लशकीर दियां वाशाना बदरे मुनीर दियां वाशाना बदरे मुनीर दियां जी वाशाना
اے تسی پڑھنا ہے تسی مومنو مومنو واشانا بدرے منیر دیاں کڈے سونے لگ دے ہو واشانا بدرے منیر دیاں او دی جتی اتوں میں پگواراں اے نہ آکھیا جے کل نو وڈے بھرا جنہ کہہ گیا معاذ اللہ گل سن لیا جے پہلے اللہ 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 او دی جتی اتوں میں پگواراں کلی پگ کی سارا جگواراں او جی آکھو سبحان اللہ او کلی پگ کی اوے کلی گل سن لو اوے کلی پگ کی سارا جگوارا او نیوں ریساں شیماں دے ویر دیاں واشانا بدر منیر دیاں اللہ اللہ میں قربان جاواں حضرات تیزی وقار توجہ کرنا دراؤ خالق کائنات دا قرآن سنیے میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینہ پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن سن لو فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين آؤ میرے نبی دی سیرت اپناؤ مومن بن جاؤ تاکہ اللہ دے پیغمبر دی شریعتوں آپ دی شفاعتوں اور دین حنیف تو اللہ دی رحمت کاملہ تو مستفید ہو سکیے وآخر دعوانا ان الحمدللہ نہیں یار سواد کوئی نظم پڑھا رہا آج میرا امتحان ہے مانگی بیٹھے سے جموں یار چاہی داتے بھی میں کبھی تھے لیا کے سامنے رکھو تو پھر میں ٹرنا آگے اچھا لو جی تقریر گئی ہے موقع ہون میں تانوں شعر سنان لگا تھوڑے جے کیونکہ مولانا یوسف پسروی صاحب رستے چنے تے آنا انہوں نے ہے گیا ہے نہیں کہ نہیں آنا بس نیڑے ہی نے تے انشاءاللہ پہنچ جان گے تسی جانا نہیں میں اصل چاہے تانوں پتہ بھی بہت لمبی تقریر میں اتھوں ہوندی نہیں میں تھک چھیٹی جانا تے جے کہ جمعہ دا نانا نہ ہوندا تے میں کہا کدی نہیں سی ٹرنا تے چلو میں تھوڑی جی تانا اچھا کیڑی جی میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور ایمان مدینے میں ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو
ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ او جدو کنداں دسن مدینے دیاں، تیواں ٹھر دیاں ساریاں سینے دیاں، او دلوں حسد تے بغض تے کینے دیاں، بابا رگڑ مجائیاں ہوندیاں نے، محبوب خدا دیاں گلیاں وچ جس وقت رسائیاں ہوندیاں نے، ہر پاپی دل دیاں تو کے کیا خوب صفائیاں ہوندیاں نے، او جدو روضہ خر نظر پوے، دل بے صبر نو صبر پوے، او دل بے صبر نو صبر پوے، بے نور اکھیاں نو نظر پوے، بے نور اکھیاں نو نظر پوے، یک روشنائیاں ہوندیاں نے، محبوب خدا دیاں گلیاں بچ جس وقت رسائیاں ہوندیاں نے۔ اوے بس کر جاؤ، اور میں بس ایک ہی سنانی ہے، ایک ہی پڑھ دی بات۔ منو دنگل میری ساری سچیے، ساری سچیے، او گل ساری سچیے، سارے صحابہ وچوں اچیاں نواباں وچوں، سارے صحابہ وچوں اچیاں نواباں وچوں، ایشا دے بابے دی سرداری سچی ہے، منو تاں گل میری ساری سچی ہے، یاراں تو یار کدی بھی بغا نہیں ہو سکدے، یاراں تو یار کدی بھی جدا نہیں ہو سکدے، کدرے نہ دے بکھرے راہ نہیں ہو سکدے، آقا دے یار پیارے منو سارے دے سارے، آقا دے یار پیارے منو سارے دے سارے، پڑھ لے قرآن وفاداری سچیے، منو تاں گل میری ساری سچیے، ساری سچیے، او گل ساری سچیے، میں نوکر پا معاویہ دا، میں نو، اے آخری نے اس بات پائی میری بات ہے، میں نوکر پا معاویہ دا، میں نوکر پا معاویہ دا، میری جند تے جان معاویہ ہے، میرے دل دی دڑے کن معاویہ ہے، میرے دل دی دڑے کن معاویہ ہے، میرا دین ایمان معاویہ ہے، میں نوکر پاک معاویہ دا، میری جند تے جان معاویہ ہے، ہم شیر جدی زوجائے نبی، ہم شیر جدی زوجائے نبی، اتیمت نبی دا مامو ہے، ہم شیر جدی زوجائے نبی، اتیمت نبی دا مامو ہے، میرے پاک نبی دا صحابی ہے، میرے پاک نبی دا صحابی ہے، نالے کاری قرآن معاویہ ہے، نینو کر پاک معاویہ دا، میری جند تے جان معاویہ ہے۔
بھائی پسروری صاحب آ رہے ہیں، کوئی بندہ ذہن چ نہ سمجھے کوئی نہیں آ رہا. اچھا ٹائم زیادہ لگ جانا. اچھا جی تسی دعا کروا دو. دیکھ لو. جی جی دعا کروا دو. اگر تک میں ایک منٹ تھوڑی دیر ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علماء کرام سے جب ہم نے ٹائم لیا تھا، گزارش انہیں کی تھی کہ آپ مغرب کے بعد تشریف لائیں، اور ان کا وعدہ بھی یہی تھا، لیکن شاید ان کی مصروفیات کہیں اور پروگرام تھے. شاہ صاحب پشاور ہیں، وہ وہاں سے آ رہے ہیں، اور پسروری صاحب بھی جو ہے نا وہ موٹر وے پہ ہیں، تو ابھی انہیں ٹائم جو ہے وہ لگ جائے گا. ہم نے کیونکہ ساتھیوں سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ پروگرام جو ہے وہ 12 بجے تک ہم مکمل کریں گے. اللہ تعالی جزائے خیر دے. قاری صاحب کو تشریف لے آئے ہیں، تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ دعا کروا دیں. اللہ تعالیٰ جو سنایا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری کمیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما. میرے مولا کریم علماء حقہ کی سفر و حضر میں حفاظت فرما. یا اللہ اس مسجد کو، اس کے خطیب کو، امام کو، معاونین کو، منتظمین کو، بانیان کو، ہمارے آج کے میزبان کو، کھانا پکانے والی خواتین کو، اللہ سب کو برکت عطا فرما. مولا کریم جو سنایا اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. وطن عزیز کو دہشت گردی سے محفوظ فرما. وطن عزیز کی سرحدوں پہ کھڑے ہونے والے فوجی جوانوں کے قدموں کو مضبوط فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب.